बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल कॉरेस्पॉन्डेंट के साथ मैं हूं हिना ज़फ़र। मुल्क में सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। तमाम सियासी जमातें एक दूसरे के साथ इत्तेहाद करने में मसरूफ़ हैं। एक तरफ नून लीग विफाक में हुकूमत बनाने का दावा कर रही है तो दूसरी जानिब पीटीआई भी विफाक में हुकूमत बनाने का दावा कर रही है। पीटीआई मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ इत्तेहाद कर चुकी है और बाकी जमातों के साथ राब्ते किए जा रहे हैं। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है जमात इस्लामी के तर्जुमान कैसर शरीफ साहब। उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। जी कैसर साहब, जो आजकल के हालात हैं, जो पीटीआई ने एहतिजाज की कॉल दी है, हाफिज नईम साहब ने कहा है कि आप पीटीआई का साथ देंगे या नहीं, इस बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जमात इस्लामी से पीटीआई 9 फरवरी से राब्ते में थी जी। और उनकी तरफ से जो ख्वाहिश का इजहार किया गया था, जमात इस्लामी ने उस पर मुस्बत जवाब दिया था अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने। जी। और उन्होंने कहा था कि अगर पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवारान को कोई आईनी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए होगा तो जमात इस्लामी उस पर ताउन करेगी और ये ताउन गैर मशरूत होगा। जी। लेकिन उसके बाद जो 2 कमेटियां बनी और आपस में उन्होंने पीटीआई की उन कमेटियों ने ख्वाहिश का इजहार किया। बैरिस्टर गोहर साहब ने, आजम स्वाति साहब, उमर अयूब साहब जी। और अली अमीन गंडापुर साहब उसमें शामिल थे। उस पर उन्होंने कहा कि हम मरकज में और केपी सूबे में जो है वो आपसे इश्तराक अमल चाहते हैं, जिस पर जमात इस्लामी का मुस्बत रद्द अमल था। लेकिन उसके 2 दिन बाद जब मीटिंग हुई तो उसमें ये चीज सामने आई कि पीटीआई का मौकफ जो है उसमें ये तब्दीली आई है जी। और उनकी तरफ से ये था कि हम सिर्फ केपी में आपसे इस तरह के अमल और इत्तेहाद चाहते हैं, जिस पर जमात के कायदीन उस कमेटी को लियाकत बलोच साहब जो नायब अमीर हैं जमात इस्लामी के, वो लीड कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हम अपनी क़यादत से मशवरे के बाद आपको इस हवाले से आगाह करेंगे। जब क़यादत से मुशावरत हुई और जमात इस्लामी के जो फोरम्स हैं जहां पर डिसीजन मेकिंग के लिए मुशावरत की जाती है, मुशावरत के बाद जमात इस्लामी ने उनको रिप्लाई किया कि हम ये समझते हैं कि आप केपी में भी किसी और जमात से कर लें, हमें इस पर खुशी होगी। तो इसके बाद जो है ये राब्ते का अमल खत्म हुआ। लेकिन 2 दिन के बाद दोबारा से लतीफ खोसा साहब सीनियर रहनुमा पीटीआई ने लियाकत बलोच साहब को टेलीफोन किया और उन्होंने कहा कि जो सिराजुल हक साहब अमीर जमात इस्लामी का असूली मौकफ है कि किसी एक जमात से दोनों जगहों पर होना चाहिए, तो हम समझते हैं कि उनका मौकफ दुरुस्त है, हम उसकी तायीद करते हैं। तो मैं बानी पीटीआई के पास जा रहा हूँ मुलाकात के लिए और उनको सारी सूरत हाल से आगाह करूंगा और आपको दोबारा राब्ता करूंगा। जी। ऐसा कैसे? इससे जमात इस्लामी और पीटीआई का राब्ता दोबारा बहाल हुआ। जी। वो दोबारा जब मुलाकात करके आए तो उनकी तरफ से एक इसका रिप्लाई आया और वो जमात के जवाब के मुंतजिर थे। जब जमात इस्लामी ने अपनी मरकजी मजलिस शूरा में ये बात रखी और मुशावरत की तो उसमें ये बात जो उनकी तरफ से मौकफ की तब्दीली थी उसको कोई बहुत ज्यादा पसंद नहीं किया गया और हमारे जिम्मेदारान की जो राय थी उसमें यही था कि इस पर अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब जो हैं उनको इख्तियार दे दिया जाए, वो इसका फैसला करें। और फैसला अगर हम उसको कहें तो ये समझ आई कि हम शायद इस जो अदम एतमाद का एक रवैया अपनाया गया और उनकी तरफ से जो राय की तब्दीली आई, तो इस चीज की बुनियाद पर जमात इस्लामी ने उनसे ताउन ना करने का जो है वो हतमी तौर पर देखा और फैसला किया। तो ये है अब तक की सूरत हाल कि जमात इस्लामी पीटीआई से राब्ते में है। एहतजाज के हवाले से जो उनकी कमेटी आई थी असद उमर साहब की क़यादत में, बड़ी अच्छी उनसे मुलाकात रही। दोनों जमातें जो हैं ये धांधली के खिलाफ एहतजाज कर रही हैं। हम इंशाल्लाह हमारा पीटीआई से इस हवाले से राब्ता भी रहेगा, मुलाकातें भी रहेंगी, लेकिन वो उसका एजेंडा जो है वो एहतजाज और धांधली के मामलात पर आवाज उठाना है। अच्छा, ऐसा कैसे साहब, पीटीआई ने इंतहाई सख्त कदम उठाया और आलमी मीडिया के सामने जो है वो सबूत भी दिए, तो जमात इस्लामी का भी कोई लाहे अमल है? क्योंकि जमात इस्लामी जो है वो जमहूरियत पर यकीन रखती है। देखिए, जमात इस्लामी ने सबसे पहले अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने 10 फरवरी को मंसूरा के अंदर बड़ी तफसीली जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने इस इलेक्शन को धांधली ज़दा करार दिया था और इसके नतायज को मुस्तरद किया था और ये मुतालबा किया था कि चीफ इलेक्शन कमीशन जो है वो फौरी तौर पर रिजाइन करें। वो अपने फ़राइज़ मनसबी सही तरीके से सर अंजाम नहीं दे सके
اور پورے کا پورا جو الیکشن ہے اس پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے. اور جماعت اسلامی نے ہی سب سے پہلے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ایک کمیشن بنایا جائے جو تحقیقات کرے، اور وہ جو کمیشن ہے وہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو ہے وہ پوری قوم کے سامنے لے کر آئے. ہم نے تو ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن کو 100 سے زیادہ جو اپلیکیشنز ہیں وہ دی ہیں، اور مزید بھی اس پر کام ہو رہا ہے، اس کے ثبوت بھی دیے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی نے اس معاملے میں آگے بڑھ کے کردار ادا کیا ہے، اور عوام کی جو آواز تھی، عوام جو سوالیہ نشان لگا رہے تھے، عدم اطمینان کا اظہار کر رہے تھے اور اس الیکشن کو دھاندلی زدہ الیکشن قرار دے رہے تھے، اس کا سب سے پہلے سراج الحق صاحب نے اس کو باضابطہ اناؤنس کیا اور مطالبات کیے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بیرونی دنیا کے لوگ جو ہیں، جو یہاں پر آبزرور آئے ہوئے ہیں، اور جو وہ ادارے، وہ این جی اوز جو الیکشن اور جمہوریت پر پاکستان میں کام کر رہی ہیں، ان کے حوالے سے ہم نے 25 فروری کو اسلام آباد میں سیو دا ڈیموکریسی ایک کانفرنس طلب کی ہے، جس کا اعلان کل سراج الحق صاحب نے منصورہ میں پریس کانفرنس میں کیا تھا. 23 تاریخ کو ہم پشاور میں احتجاج کرنے جا رہے ہیں، اور 25 کو سیو دا ڈیموکریسی کانفرنس انشاءاللہ اسلام آباد میں ہوگی، جس میں وہ ادارے شرکت کریں گے. صرف وہ ادارے جو ہیں ان کو دعوت دی جائے گی جو پاکستان میں جمہوریت پر اور الیکشن کے پروسیس پر کام کر رہے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی دعوت دی جائے گی جو پوری دنیا سے ایز اے آبزرور آئے تھے اور پاکستان کے الیکشن کا انہوں نے مشاہدہ کیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان سارے لوگوں کو ان کی جو سفارشات ہیں، ان کی جو آراء ہیں، ان کو کمپائل کر کے جماعت اسلامی ایک اعلامیہ جو ہے وہ مشترکہ جاری کرے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اعلامیہ خاصہ اہمیت کا حامل ہوگا، کہ جس میں پاکستان کے ادارے، پاکستان کی این جی اوز اور بیرونی دنیا کے وہ آبزرور جو مختلف اداروں سے تعلق رکھتے ہیں اور یہاں پر اس الیکشن کو قریب سے دیکھنے آئے تھے، ان کا ایک مشترکہ رائے بھی ان کی شامل ہوگی، اور ان کی آراء کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی اس حوالے سے آئندہ کے لاہ عمل کو مرتب کرے گی. جی ایسا کیسا الیکشن کو گزرے تقریباً 2 ہفتے گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا کہ حکومت کون بنائے گی. دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کوئی بھی بنائے، حکومت جو بھی آئے، اس الیکشن پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے، اس کی کریڈیبلٹی پر سوالیہ نشان لگ چکا ہے. جو بھی حکومت بنے گی وہ بڑی کمزور حکومت ہوگی، وہ فیک حکومت ہوگی، وہ عوام میں ان پاپولر حکومت ہوگی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاریخ میں جب بھی اس حکومت کا ذکر آئے گا، اس پر ایک بڑا سویر قسم کا سیاہ دھبا جو ہے وہ لگ چکا ہے. وہ ہے الیکشن چرایا جانا، الیکشن میں دھاندلی کرنا، الیکشن میں ووٹوں کا ہیر پھیر کرنا، جیتے ہوئے کو ہرانا اور چوتھے نمبر والے کو نمبر 1 قرار دینا. تو یہ وہ سوالات ہیں جو ہمیشہ الیکشن 2024 کے حوالے سے ان سیاسی پارٹیوں کا پیچھا کرتے رہیں گے کہ جنہوں نے اس میں کامیابی بظاہر حاصل کی ہے. اور یہ عبرتناک کامیابی ہے، یہ عبرتناک جیت ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جیت اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو بھی نہ دے، کہ جیتنے والے جو ہیں وہ تاریخ کے کٹہرے میں انشاءاللہ کھڑے ہوں گے. وہ مسلم لیگ نون ہو، وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ ایم کیو ایم ہو. عوام انشاءاللہ تعالیٰ ان سے محاسبہ جاری رکھیں گے اور عوام ان سے جواب طلب کرتے رہیں گے. ابھی تو یہ سفر کا آغاز ہے، ابھی تو حکومت بننا باقی ہے. یہ چیزیں سب سے پہلے عوام نے سب پر عیاں کر دی ہیں. اور جماعت اسلامی ایک عام آدمی کی پارٹی ہے، عوام کی پارٹی ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب عوام میں جائیں گے اور عوام کو لے کر ان سے جو آئین دستور انہوں نے منشور اناؤنس کیے تھے ان پر بھی ہم مطالبہ کرتے رہیں گے، یاد دہانی ان کو کرواتے رہیں گے. اور انشاءاللہ تعالی مہنگائی، بے روزگاری اور یہ جو کرپشن ہے، ملک میں جو بدامنی ہے، اس حوالے سے ہماری جو تحریک جاری تھی اس کو مزید توانا انداز میں آگے بڑھائیں گے. جی اچھا کہ صاحب، ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامی نے پورے پاکستان سے جو ہے وہ اپنے امیدوار کھڑے کیے، لیکن اس طرح سے کامیابی نہیں ملی. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، جماعت اسلامی کو بالکل کامیابی ملی ہے الحمدللہ. ہم نے پچھلے الیکشن کی نسبت ڈبل سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں. اور اگر ہم دیکھیں ان سرویز کو جو کریڈیبل ادارے کرتے ہیں اور جو پاکستان کے میڈیا میں، انٹرنیشنل میڈیا پر شیئر ہوتے ہیں، اس میں بھی 3-4 سرویز میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب ایک پاپولر لیڈر کے طور پر سامنے آئے. تیسرے پاپولر لیڈر جو ہیں ان کو بتایا گیا، اور اسی طرح جماعت اسلامی کی مقبولیت میں بھی بے پناہ اضافہ ہوا اور ہمارے ووٹوں میں بھی اضافہ
الحمدللہ دیکھنے میں آیا ہے. اس سب کے باوجود کہ دھاندلی ہوئی, ہمارے ووٹ بھی کم کیے گئے, چرائے گئے, ہم سے سیٹیں کراچی میں چھینی گئیں, کے پی میں چھینی گئیں, پنجاب کے کئی سارے حلقے جو ہے وہ جماعت اسلامی جیتی ہوئی تھی. اگر ہم بہاڑی کی بات کریں, مری کی بات کریں, تو وہ حلقے بھی جو ہیں وہ ہم سے چھینے گئے ہیں. ہم عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے بڑے پیمانے پر جماعت پر اعتماد کیا اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب کو ایک مقبول لیڈر کے طور پر سامنے لے کے آئے اور جماعت اسلامی کو ووٹ کیا. لیکن یہ ہمارے نظام کی خرابی ہے, ہمارے نظام کا یہ المیہ ہے کہ اس میں جیتنے والے کو ہرایا گیا. اب یہ بات نہ تو چھپی ہوئی ہے, نہ یہ زیادہ عرصہ چھپی رہ سکتی ہے کہ عوام نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عوام اپنی جدوجہد اور اپنا حق لینے کے لیے پرامن طریقے سے, جمہوری طریقے سے, آئینی طریقے سے جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم سے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. اور وہ سب کہتے ہیں کہ اب حل جو ہے وہ صرف جماعت اسلامی ہے. کیسر شریف صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ الیکشنز میں ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے, وہ اس کے خلاف احتجاج بھی کریں گے. اسی کے ساتھ یہ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.